الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد السلام علیکم بھائی صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جناب آپ کیسے ہیں خیریت سے الحمدللہ صاحب میں آج آیا ہوں یہاں پر یہ جو دو شہید جو ہیں ان کے بارے میں تھوڑی سی معلومات لینے کے لیے آپ تھوڑا اپنا تعارف کرائیں ہمیں میرا نام حاجی محمد انور اور میں اپنا گورنمنٹ ملازم تھا سی این ڈبلیو میں تو 1983 میں کسی بندے کے ساتھ یہاں دعا کرنے آیا تو بس میں یہیں رہ گیا اس کے بعد میں نے نوکری چھوڑ دی اور بس ان کی خدمت آج دن تک کر رہا ہوں دنیا آتی ہے اللہ پاک ان کو شفا دیتے ہیں شفا تو اللہ پاک نے دینی ہے دنیا کی خدمت کر رہا ہوں آپ کب آئے تھے 1984 میں آئے فرسٹ ٹائم آئے تھے فرسٹ ٹائم آیا تھا تو آپ یہیں رہ گئے اور انہیں کی خدمت بالکل میں یہیں رہ گیا اور اس کے بعد آج دن تک یہیں خدمت کر رہا ہوں اچھا جی صاحب ان کے بارے میں سنا گیا ہے یہاں پر جو باہر روڈ بن رہا تھا جی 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 اس کے بارے میں کیا ایک واقعات روڈ بنا رہے تھے گورنمنٹ چاہ رہی تھی کہ 4 فٹ مطلب قوم کی طرف سے جگہ لے لے تو لیکن یہ ہے کہ بس اللہ نے کرنا ایسا تھا کہ ادھر ان یہاں سے جگہ نہیں ملی تو وہ سامنے نالے پر انہوں نے چھت ڈال کے جو ہے نا وہ روڈ بنا دیا اور یہاں ان کو رہنے دیا اسی طرح جی سے اچھا تو یہاں پر ان کی جگہ کو وہ نہیں کیا مسمار کرنے کی کوشش کر رہے تھے وہاں کوشش کی لیکن بس نہیں ہوئی اس طرح بنا دیا روڈ انہوں نے اچھا اچھا تو ان کے ساتھ کوئی واقعہ ہوا تھا یا کوئی ایسی نہیں واقعہ تو کوئی نہیں ہوا واقعہ تو ایسے ہے کہ جو بھی گاڑیاں یہاں سے گزرتی تھیں کئی گاڑیاں کلٹی ہو گئیں نالے میں گر گئیں مطلب وہ جو مطلب دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں تو ظاہر ہے وہ ان کو سزا اچھا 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 جی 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 بہت شکریہ صاحب بہت مہربانی بہت شکریہ